प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين بيشك سبحان الله وصدق رسول النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات آئین اور آقائے نامدار مدینہ کے تاجدار حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں درود پاک حضرات پیشوری پڑھے با آواز بلند اللہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ ہر عالم کی رحمت ہے وہ ہر عالم کی رحمت ہے کسی عالم میں رہ جاتے وہ ہر عالم کی رحمت ہے کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا سبحان اللہ اے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے اپنوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے دوسروں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے دوستوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے بچوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے چھوٹوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے جوانوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے بوڑھوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے عورتوں نے کہا ہمارے انہوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے کانوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے وہ صرف انسانوں کے لیے رحمت نہیں بلکہ حیوانوں کے لیے بھی رحمت ہے پاکستان والوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے نیوزی لینڈ والوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے بنگلہ دیش والوں نے کہا ہمارے لیے رحمت ہے افغانستان والوں نے کہا ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے رب العالمین فرمایا اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے رحمت للعالمین فرمایا جہاں خدا کی ربوبیت وہی حضور کی رحمت خدا جس چیز کا رب ہے حضور اس چیز کے لیے رحمت ہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین اے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں وہ کافروں کے لیے کافیوں نے آپ کو بہت تکلیف دی مگر آپ نے ان کے بارے میں کبھی بد دعا نہیں فرمائی بلکہ ان کی ہدایت کے لیے ہمیشہ دعا فرماتے رہے حضرات آپ غور کریے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب آپ نے جو بہت تکلیف دی انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بد دعا نہیں فرمائی تو اپنے گناہوں پر اس طرح رحم و کرم کی بارش برسا سکتے ہیں پانی کا مجھے پاک اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم نے شکریہ مولانا محمد والی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری زندگی ہماری بندگی ہماری تجارت سب حضوری کے سپنے میں ہیں
اللہ تعالیٰ بتایا ہمیں جو کچھ ملا ہے اور جو کچھ ملے گا حضور ہی کے صدقے میں ملا ہے اور انہی کے صدقے میں ملے گا. کس بات کی کمی ہے آقا تیری گلی میں؟ کس بات کی کمی ہے آقا تیری گلی میں؟ دنیا تیری گلی میں، عقبہ تیری گلی میں. کس بات کی کمی ہے